الله عليه وسلم حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم تین آدمی رہو تو تم میں سے دو آدمی تیسرے کو الگ کر کے کانا پھوسی نہ کریں اس لیے کہ یہ چیز اسے دکھی بنا دے گی صحیح مسلم جلد نمبر 3 کتاب السلام باب نمبر 914 حدیث نمبر 5422